हमारे नए नए वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल रफ़ी अकरम ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें और पास में जो बेल आइकन पर क्लिक करें और इसके आने वाले हर एक वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے فقالوا ابشرا منا واحدا نتبعه انا اذا لفی ضلال وسعر تو بولے کیا ہم اپنے میں کے ایک آدمی کی تابے داری کریں جب تو ہم ضرور گمراہ اور دیوانے ہیں اَوْلْقِيَ الذِّكْرُ عَلَيْهِ مِنْ بَيْنِنَا بَلْ هُوَ كَذَّابٌ أَشِرٌ کیا ہم سب میں سے اس پر ذکر اتارا گیا بلکہ یہ سخت جھوٹا اترونا ہے سَيَعْلَمُونَ غَدًا مَنِ الْكَذَّابُ الْأَشِرُ إِنَّا مُرْسِلُ النَّاقَةِ فِتْنَةً لَهُمْ فَارْتَقِبْهُمْ وَاصْطَبِرُ بہت جلد کل جان جائیں گے کون تھا بڑا جھوٹا اترونا ہم ناقہ بھیجنے والے ہیں ان کی جانچ کو تو اے صالح تو راہ دیکھ اور صبر کر وَنَبِّئْهُمْ أَنَّ الْمَاءَ قِسْمَةٌ بَيْنَهُمْ كُلُّ شِرْبٍ مُحْتَضَرٌ اور انہیں خبر دے دے کہ پانی ان میں حصوں سے ہے ہر حصہ پر وہ حاضر ہو جس کی باری ہے فَنَادَوْ صَاحِبَهُمْ فَتَعَاطَى فَعَقَرُ تو انہوں نے اپنی ساتھی کو پکارا تو اس نے لے کر اس کی کوچے کاٹ دی فَكَيْفَ كَانَ عَذَابِي وَنُذُرُ إِنَّا أَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ صَيْحَةً وَاحِدَةً فَكَانُوا كَهَشِيمِ الْمُحْتَضِرِ بے شک تو پھر کیسا ہوا میرا عذاب اور ڈر کے فرمان بے شک ہم نے ان پر ایک چنگھاڑ بھیجی جب ہی وہ ہو گئے جیسے گھیرا بنانے والے کی بچی ہوئی ہانس سوکھی رو رہی ہوئی وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرْ كَذَّبَتْ قَوْمُ لُوطٍ بِالنُّذُرِ اور بے شک ہم نے آسان کیا قرآن یاد کرنے کے لیے تو ہے کوئی یاد کرنے والا لوط کی قوم نے رسولوں کو جھٹلایا اِنَّا اَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ حَاصِبًا إِلَّا آلَ لُوطٍ نَجَّيْنَاهُمْ بِسَحَرٍ نِعْمَةً مِّنْ عِندِنَا كَذَلِكَ نَجْزِي مَن شَكَرَ بے شک ہم نے ان پر پتھراؤ بھیجا سوائے لوط کے گھر والوں کے ہم نے انہیں پچھلے پہر بچا لیا اپنے پاس کی نعمت فرما کر ہم یوں ہی صلہ دیتے ہیں اسے جو شکر کرے وَلَقَدْ أَنذَرَهُمْ بَطْشَتَنَا فَتَمَارَوْا بِالنُّذُرِ اور بے شک اس نے انہیں ہماری گرفت سے ڈرایا تو انہوں نے ڈر کے فرمانوں میں شک کیا وَلَقَدْ رَاوَدُوهُ عَن ضَيْفِهِ فَطَمَسْنَا أَعْيُنَهُمْ فَذُوقُوا عَذَابِي وَنُذُرِ انہوں نے اسے اس کے مہمانوں سے پھسلانا چاہا تو ہم نے ان کی آنکھ میٹ دی فرمایا چکو میرا عذاب اور ڈر کے فرمان وَلَقَدْ صَبَّحَهُمْ بُكْرَةً عَذَابٌ مُسْتَقِرٌ فَذُوقُوا عَذَابِي وَنُذُرُ اور بے شک صبح تڑکے ان پر ٹھہرنے والا عذاب آیا تو چکھو میرا عذاب اور ڈر کے فرمان وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ اور بے شک ہم نے آسان کیا قرآن یاد کرنے کے لیے تو ہے کوئی یاد کرنے والا صدق اللہ العظیم جڑے رہنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ اور ہمارے ایسے ہر ایک ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ہاں آپ اس چینل پہ نئے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کریں اور اس چینل کے بیل آئیکن کو دبائیں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں میں چلتا ہوں اللہ حافظ اور اس کے دوسرے پارٹ دیکھنے کے لیے کل تک انتظار کریں